3. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم کروڑوں دلوں کی جان چاہت فتح علی خان all the way from جدہ ماشاءاللہ میں آپ سب کا پوری دنیا میں ماشاءاللہ مجھے میسیجز آنا شروع ہو گئے ہیں ماشاءاللہ ہزاروں کی تعداد میں میں نے جو عمرہ کیا ہے اس کی خوشی میں سب مجھے مبارکباد دے رہے ہیں I love you all of you میں آپ کا یہ سارا آپ کی وجہ سے اور اللہ تعالیٰ کے خاص فضل و کرم سے شکریہ I love you السلام علیکم